سبز گنبد کا منظر ہے پیش نظر، اجمیر میں آفتاب رسالت مدینے میں ہے، آفتاب رسالت مدینے میں ہے، اور میرے خواجہ کا نورانی گنبد چاندنی میں نہایا ہوا ہے، سادہ سادہ سا روضے کا منظر ہر نظر میں سمایا ہوا ہے، نام خواجہ میں ایسی کشش ہے ایک زمانے پہ چھایا ہوا ہے، برلی اس نے مرادوں سے جھولی جس پہ دامن کا سایہ ہوا ہے، سلطان ہند خواجہ خواجگاں آپ بے شک ہیں سب کے لیے مہربان، روز بنتے ہیں بگڑے مقدر یہاں، اجمیر میں آپ کا دیشار، مدینے میں ہے آپ کا دیشار، مدینے میں ہے اور کرن جگمگاتی ہے، اجمیر میں اور کرن جگمگاتی ہے، اجمیر میں آپ کا دیشار، مدینے Thank you.
وقت تک باج اور انتظار میرے اولاد ہو جائے تو با خدا آج بچے کو چوکھٹ پہ لاؤں گی میں ایک اجمیر آ کر چڑھاؤں گی میں طلب سے خواجہ نے اس کے لیے کی دعا ہو گیا پورا اس کا جو یہ مدعا میرے بچے کو آئی وہ اجمیر میں حادثہ اس کے گزرا یہ کچھ دیر میں ساتھ اس کے سہیلی تھی آئی ہوئی جب چڑھی دے گی تو پاس تھی وہ کھڑی گود میں اس کے بچہ تھا ہستا ہوا دیگ میں گود سے وہ اچھل کر گرا رو پڑی کہہ کے وہ ہائے بچہ میرا رکھ لو لاج پیار
रखना इन चुड़ियों की लाज पिया रखना इन चुड़ियों की लाज पिया रखना तो पहन लई अब उत रखना पहन लई अब उत रखना मोरा भाग सुहाग तुम्हें से है भाग सुहाग तुम्हें से है तुम ही पे जब न लगा बैठी रख लो पैदा हुआ देख कैसे जलाती उसे फिर भला आज उस पर आई खुदा की कसम आज उस पर आई खुदा की कसम रख लिया मेरे खाजा ने उसका भरम रख लिया मेरे खाजा ने उसका भरम मेरे खाजा की अदना करामत है मेरे ख्वाजा की अदना करामत है ये जो नजर रोज आती है अजमेर में आपका भी निशान मदीने में है आपका भी निशान मदीने में है आपकी जन्म जगाती है अजमेर में और किरण जन्म जगाती है अजमेर में چشمِ رحمت سے جس دم اشارہ ہوا ڈوبتی کشتیوں کو کنارہ ملا آپ نے بے قصوں چشم بے نور کو بھی نظارہ دیا بھوکے پیاسوں پہ ایسی نگاہ کرم اللہ روز جاری ہے لنگر خدا کی قسم کیوں نہ مہکے بھلا باز کا گلستاں کیوں نہ مہکے بھلا کیوں نہ مہکے بھلا باز کا گلستاں کیوں نہ مہکے بھلا باز کا گلستاں خوشبو طیبہ سے آتی ہے اجمیر میں آپ کا بے نشان مدینے میں ہے آپ کا بے نشان مدینے میں ہے اور کرن جگمگاتی ہے اجمیر میں اور کرن جگمگاتی ہے اجمیر میں آپ کا بے نشان مدینے میں ہے مدینے مدینے میں ہے مدینے میں مدینے میں ہے مدینے میں ہے مدینے میں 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 مدینے میں
मदीने में है।